Today my topic is hot and his function. Wow, activities. परवरदिगार आलम ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, ज़मीन और आसमान का मुनव्विर। तफसीर कुर्तुबी ने लिखा, अल्लाह उस नूर की मिसाल का मिशकात, एक ताक की तरह। बसैया में अच्छे से आप लोग को भी याद होगा, मुझे भी पता है, पुराने जमाने में 3 फीट की दीवार बनती थी, मिट्टी की दीवार 3 फीट की, उसी में ताक बनाया जाता था। 2 फीट की भी हो सकती, उस ताक में चराग रखा जाता है। कुरान शरीफ में 3 चीजों का जिक्र आया, ताक, चराग, और जब चराग हवा से बुझने लगा तो इंसानों ने तरक्की की और लालटेन बनाया। और लालटेन किसको कहते हैं? चराग के गिर्द कांच लगा। कुरान शरीफ में तीनों का जिक्र है, ताक, चराग और कांच। ताक कहते हैं मिशकात को, चराग कहते हैं मिसबाह को, और ग्लास यानी कांच कहते हैं जुजाजा। अरबी में तीनों लफ्ज़ कुरान शरीफ के अंदर मौजूद। उस ताक में चराग रखा जाता, और वो चराग जब बुझने लगा तो लोगों ने क्या किया? लालटेन का वजूद बख्शा। अल्लाह ने हर इंसान की बॉडी में ताक बनाया, और उसकी शक्ल कुछ इस तरह से है, इसे गौर से देखें। हर इंसान की बॉडी, और इस पोजीशन को आपको देखना हो तो इंसान को पीछे से देखें। उसका ये गर्दन वाला हिस्सा ताक का ऊपर वाला कोना है, और ये कमर तक ताक का पेट है। यूं अल्लाह ने हर बॉडी में ताक बनाया, और हर ताक में अल्लाह ने चराग भी दिया। उस चराग को दिल दिया। हर बॉडी में अल्लाह ने ताक दिया, और उस ताक में चराग भी दिया, और वो चराग है दिल। और उसी दिल के गिर्द नूर का हाल है, जिसे अज़्ज़ुजाजा में बताया गया है। उस दिल के इर्द गिर्द में, जैसे लालटेन चराग के गिर्द में ग्लास होता है, दिल के गिर्द नूर का हाला है, जिसे अज़्ज़ुजाजा कहा गया है। दुनिया में हर शख्स का चराग बुझा हुआ है, हर शख्स का चराग। और जिस तरीके से मकतब में आज से 100 साल पहले लाइट नहीं थी, हमने खुद देखा, पैदा होने के बाद हमारे घर में लाइट नहीं थी। सबसे पहले लाइट जली है अमेरिका में, और जिसने लाइट बनाया है उसका नाम है एडिसन दास। और ये वो शख्स है जो जिसके 211 आइडियाज फेल हुए। हम अगर एक बार फेल हो जाए तो माँ भी नाराज, बाप भी नाराज, उसकी भी हिम्मत टूट जाती है। वो शख्स इतना माइंडेड था और इतने एक्सपीरियंस किए कि उसने सोचा कि ये परिंदे क्यों उड़ते हैं। ये किताब में लिखा हुआ, देखा कि परिंदे नीचे आए, कीड़े मकोड़े को खाए और उड़ गए। इसका मतलब उसने दिमाग लगाया, परिंदे इसलिए उड़ते हैं कि कीड़े मकोड़े खाते हैं। उसने बहुत सारे कीड़े मकोड़े को जमा किया, बेहतरीन फ्राई किया उसका, और फ्राई करने के बाद सोचा मैं खाऊंगा, मे बी आई विल फेल। उसने अपनी बांदी को खिलाया, नतीजे लंदन में उसकी बांदी उड़ने की बजाय पड़ गई और बीमार हो गई। ये एक आइडिया उसका फेल हो। उसने ये देखा मुर्गी बच्चा कैसे देती है यार, देखा अंडे पे बैठती है, डेली ड्यूटी देती है, बहुत सारे अंडों को जमा किया, उसके ऊपर जाके बैठ गई, बजाय बच्चे निकलने के कपड़े खराब, आइडिया फेल। लेकिन इन्हीं फेल आइडियाज के बाद उसने लाइट का वजूद दिया, नोबेल प्राइज मिला उसको। और आज जो हमारे यहाँ लाइट जल रही है, ये उसी की देन। एडिसन दास, लाइट से पहले हम चराग लेके जाते थे, और गरीबी के आलम में हमारे पास माचिस नहीं होती। मदरसे में माचिस रखी हुई है, हर शख्स चराग बुझा हुआ लेके जाता था। एक चराग को माचिस से जला दिया जाता, और उसके बाद दूसरे चराग को उसी चराग से जलाया जाता। माचिस की एक तीली से मदरसे के 50 चराग रोशन होते थे।
اور روشن کرنے کا یہ طریقہ کہ ایک چراغ جل رہا ہے، آپ کا چراغ بجھا ہوا ہے، آپ اپنے چراغ کو اس چراغ کے قریب لے جائیں گے۔ نمبر 1 قریب لے جانا پڑے گا۔ جب تک دور رہیں گے آپ تو روشنی ٹرانسفر نہیں ہوتی سکتی آپ کے چراغ میں، قریب جانا پڑے گا۔ نمبر 2 قریب جانے کے بعد چراغ کو جھکانا پڑے گا، کیونکہ آپ کے چراغ کی بتی اس کے چراغ کی بتی سے ٹکرانی چاہیے، تب اس کی روشنی ٹرانسفر ہوگی۔ اگر بتی دور دور ہے تو نہیں ہو سکتی، اور جھکانا آپ کو پڑے گا کیونکہ وہ تو مختار، وہ تو پہلے سے جل رہا، بجھا ہوا چراغ آپ کا، اس لیے جو جل رہا ہے اس کے سامنے جھکانا پڑے گا۔ پھر آپ نے جھکایا، جھکانے کے بعد جب روشنی آ گئی پھر آپ نے ہٹا لیا آپ نے، تب کیا ہوگا؟ آپ کا چراغ جلے گا۔ کب تک جلے گا؟ جب تک آئل ہوگا اس میں، جب تک زیت ہوگا اس کے اندر، جب تک تیل ہوگا، تیل ختم آپ کا چراغ بجھ جائے گا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا چراغ کنٹینیو جلتا رہے تو اس چراغ کی بتی سے ٹکرائے جس کا تیل کبھی نہیں ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس بتی سے اپنی بتی کو لگا دیا تو پھر آپ کا تیل نہیں جلے گا، سامنے والے کا تیل جلے گا۔ اب یہ مثال سمجھ لی تو سنے، پوری دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہر باڈی کے اندر طاق دیا نبی کے صدقے میں، ہر طاق میں چراغ دیا نبی کے صدقے میں، ہر شخص کا چراغ بجھا ہوا ہے، اللہ نے جلتا ہوا چراغ مصطفیٰ کا پیدا کیا ہے، پیارے مصطفیٰ جلتے ہوئے چراغ ہے، اور پوری دنیا پہ یہ واجب قرار دیا، اپنے دل کے چراغ کو جلانا چاہتے ہو تو دری نبی کی طرف آ جاؤ۔ اس کے لیے کوئی نیتا کے یہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، پرائم منسٹر کے یہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، نیتن یاہو پرائم منسٹر آف اسرائیل کے یہاں جانے کی ضرورت نہیں، نہ ہی اسے مودی روشن کر سکتا ہے، نہ ہی یوگی روشن کر سکتا ہے، نہ ہی کیپولی روشن کر سکتا ہے۔ اس دل کے چراغ کو جلانے کے لیے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جانا ہوگا۔ اگر کوئی دور رہ کے جلنا چاہے تو نہیں جل سکتا، در نبی کے قریب جانا ہوگا، اور قریب جانے کے بعد اگر کوئی اکڑ کے کھڑا رہے گا تو بھی روشنی ٹرانسفر نہیں ہوگی، در نبی پہ جھکنا پڑے گا۔ جب تک جھکے گا نہیں نبی کی روشنی اس کے دل میں منتقل ہوگی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ یہ بتاتی ہے جو لوگ مکے میں پیدا ہوئے مگر در نبی پہ سر کو نہیں جھکایا ان کے دل کا چراغ روشن نہیں ہوا، جیسے ابو جہل ہے، جیسے عتبہ ہے، جیسے شیبہ ہے، اور جس نے در نبی پہ اپنے دل کو روشن کرنے کے لیے جھکا دیا تو نور مصطفیٰ ان کے دل میں ٹرانسفر ہو گئی۔ اسی کو ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے، عمر فاروق اعظم کہا جاتا ہے، عثمان غنی کہا جاتا ہے، مولا علی کہا جاتا ہے، طلحہ زبیر و حنظلہ کہا جاتا ہے، عبادل اربعہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ جس نے جھکایا اور روشنی لے لی، لینے کے بعد اکڑ گیا تو اب کیا ہوگا؟ یہ اسی وقت تک جلے گا جب تک اس کے اندر تیل ہوگا، جہاں تیل ختم تو وہ چراغ پھر بجھ جائے گا، کیونکہ در نبی پہ اکڑ گیا، جھکا نہیں رہا، دل کو جھکا کے نہیں رکھا۔ جس نے دل کو جھکا کے نہیں رکھا جلا تو چلا مگر اس کے بعد بجھ گیا۔ ایسی مثال آپ کو اشرف علی تھانوی کی ملے گی، رشید احمد گنگوہی ہے، قاسم نانوتوی ہے، خلیل احمد امبیٹوی ہے۔ قرآن بولتا ہے لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، بہانے نہ بناؤ، تم کافر ہو گئے ایمان لانے کے بعد، یعنی دل کا چراغ بجھ گیا جلنے کے بعد میں۔ اور جن لوگوں نے در نبی پہ دل کو جھکایا اور جھکے رہنے دیا تو وہ کل بھی چمک رہے تھے، آج بھی چمک رہے ہیں، قیامت تک چلتے اور چمکتے رہیں گے، کیونکہ وہ جو چمک رہے ہیں اپنی چمک سے نہیں، چمک مصطفیٰ سے چمک رہے ہیں، نور مصطفیٰ سے چمک رہے ہیں۔ اس کی مثال میں غوث اعظم آتے ہیں، خواجہ غریب نواز ہے، امام اعظم ہے، امام احمد رضا ہے، اور قریب میں دیکھنا ہو تو نیپال کے شیر